अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सबसे पहले तो मैं तमाम शर्फ व शरीफ के मीडिया कोऑर्डिनेटर्स और मीडिया के साथ साफ़ी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुख्तसर टाइम की इतला पर वक्त निकाला और एक बातचीत करने का मौका फराहम किया। मौजूदा जो बहरान हमारा हर रोज़ उसमें नई शक्ल नज़र आ रही है, अदम एतमाद की तहरीक का शोर शोरा है और ज़ोर शोर से ये बातें की जा रही हैं। मैं समझता हूँ ये सरासर मुल्क का कौम का वक्त ज़ाया करने के मुतरादिफ है। ऐसा कोई जवाज़ नहीं है कि जिस बना के ऊपर हम मौजूदा हुकूमत को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश करें, मौजूदा हुकूमत की तवज्जो डिस्टर्ब करने की कोशिश करें। जो इंटरनेशनल हालात हैं उस वक्त अमेरिका, रूस और उनकी जो जंगें शुरू हैं, ये पहला मौका है कि पाकिस्तान अपनी राय जो है वो आज़ादाना रख रहा है और पाकिस्तान के मफाद को देख के फैसले किए जा रहे हैं। ये चीज़ तकलीफ दे रही है अमेरिका को भी और दूसरी बैरूनी कुव्वतों को भी, और यकीनन उनकी यारी दोस्तियां भी इधर मौजूद हैं। और मुझे इस बात के ऊपर कभी इम्कान मौजूद है कि बैरूनी कुव्वतें भी इसके अंदर बहुत ज़्यादा अपना असर रसूख रख रही हैं कि मौजूदा हुकूमत जो अपने पाँव पे खड़ा होना चाह रही है, पाकिस्तान को अपनी आज़ादाना रियासत के तौर पे मनवाना चाह रही है, इमरान खान को डिस्टर्ब किया जाए और इसकी तवज्जो जो है वो उस तरफ ना रहे जिस तरफ वो जा रहा है। तो मैं समझता हूँ ये हुब्बल वतनी के सरासर मुनाफी होगा। इमरान खान साहब को पूरा काम करने का मौका देना चाहिए। कौम ने उन्हें वज़ीर आज़म बनाया है। पंजाब में उस्मान बुज़दार साहब को वज़ीर आला चुना गया है। बाकी सूबों में भी तमाम वज़राए आला को अक्सरियत ने चुना है। तो उन्हें अपना टेन्योर पूरा करने का मौका देना चाहिए। जब इंतखाबात अपने असल वक्त पे होंगे तो अगर ये अपने वादे के मुताबिक लोगों को मुतमिन ना कर सके तो खुद ब खुद लोग आइंदा फैसला दूसरा कर लेंगे। आज बतौर खास जो बात मैं करनी चाह रहा था, 2002 की असम्बली में जब मैं कौमी असम्बली में गया तो उस वक्त भी जमाली साहब एक वोट की अक्सरियत से वज़ीर आज़म थे और वो मौका था कि जिसने मुझे सोचने में मजबूर किया कि क्या इस तरीके से कोई भी प्राइम मिनिस्टर मुल्क की खिदमत कर सकता है जब उसकी पोजीशन हमेशा डामाडोल हो और 1 और 2 वोटों के सर के ऊपर वो खड़ा रहे। उस वक्त भी मैंने अपना रोल अदा किया और नवाज शरीफ साहब को सऊदी अरब जाके भी अपनी ओपिनियन दी और उस वक्त मियाँ साहब ने मेरी ओपिनियन से इत्तेफाक किया। और वो जो सोचे उस वक्त से आज तक जो चीज़ें मैं सोचता रहा हूँ कि मुल्की सियासी इस्तेकाम हम किस तरीके से पैदा कर सकते हैं, तो जो भी चीज़ें मेरे तजर्बे में थी, मेरी सोच में थी, मेराज शरीफ की बाबरकत रात में मुझे लिखने का मौका मिला और मैंने एक करारदाद की शक्ल में लिख के कल सूबाई असम्बली में मैंने करारदाद जमा करा दी ताकि वो अक्सरियत राय से अगर वो पास हो जाती है तो कौमी असम्बली में हम उसको कानून साजी के लिए भेज सकते हैं। उसमें सबसे अहम नुकता ये है कि वोट डालना पाकिस्तान में लाजमी करार दिया जाए। तनकीद तो हर बंदा करता है लेकिन इलेक्शन वाले दिन वोट डालने के लिए वो नखरे करते हैं। जो वोट नहीं डालता उसको तनकीद करने का भी हक नहीं होना चाहिए। जब वोट डालना लाजमी होगा और जो वोट ना डाले उसका शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर दिया जाए तो इस खौफ से हर बंदा वोट डालने जाएगा। तो जब हर बंदा वोट डालेगा तो फिर सही सिलेक्शन ऑटोमेटिक होगी। और जो पार्टी टिकट हैं वो पार्टी सरबराहान के हाथ में नहीं होना चाहिए टिकट देने का अख्तियार। उस जो इंतखाबी हल्का है उस इंतखाबी हल्के के अंदर उस पार्टी के जो मेंबरान मौजूद हैं जिनके नाम इलेक्शन कमीशन को पार्टी सरबराहान पहले दे चुके होंगे, उनके हाथ में इख्तियार होना चाहिए कि उनका एमपीए का टिकट किसको दिया जाए और उनके एमएनए का टिकट किसको दिया जाए। पार्टी सरबराह का इख्तियार नहीं होना चाहिए कि उस हल्के में कौन उनका टिकट होल्डर होगा। जब टिकट का इख्तियार सरबराहाने पार्टी के पास आ जाता है तो फिर गुलामाना जहनियत हम देख रहे हैं कि पार्टियों के अंदर एक आमरियत है और तमाम आमर इकट्ठे होकर मुल्क में कहते हैं जमहूरियत आ जाए। तो इसका ये सोल्यूशन यही है कि अख्तियार पार्टी सरबराह से निकाल कर उस कॉन्स्टिट्यूंसी के वर्करों को दिया जाए।
وہاں کے جو مسلم لیگی ہیں، وہاں کے جو پیپلز پارٹی کے ہیں، وہاں کے جو تحریک انصاف کے ورکر ہیں، وہ فیصلہ کریں کہ ہمارا ٹکٹ کس کو دیا جائے. اور جنرل الیکشن میں جب ہر کوئی ووٹ ڈالے گا تو عام طور پہ ہم نے یہ دیکھا کہ 51% تک یا 50% سے زیادہ لوگ ووٹ نہیں ڈالتے. جو 50% نہیں پولنگ پہ آتے، جب ہر صورت وہ آئیں گے تو وہ نہ کسی سے امپریس ہے نہ متاثر ہیں. جب انہیں آنا پڑے گا تو وہ فیصلہ ٹھیک کریں گے، کسی دباؤ میں فیصلہ نہیں کریں گے، پلاؤ کی پلیٹ کھا کے فیصلہ نہیں کریں گے، خام کا کسی کے اشتہار دے کے فیصلہ نہیں کریں گے، وہ ٹھیک فیصلہ کریں گے. اور دوسرا اس قرارداد میں میرا یہ بھی مطالبہ ہے، بینر لگانا، اشتہار لگانا بالکل بین کر دیا جائے. ہر امیدوار صرف کتابی شکل میں ایک چھوٹا پمفلٹ 2-4 صفحوں کا اپنا تعارفی چھپوائے اور گلی گلی ہر ووٹر کے گھر میں پہنچا دے. لیکن ڈسپلے کرنا جو ہے یہ ختم ہونا چاہیے تاکہ ہر عام آدمی بھی انتخابات میں اپنی صلاحیتوں کو آزما سکے اور لوگوں کی نمائندگی کا اگر حق رکھتا ہے تو محض پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اگنور نہ ہو جائے. تو اسی طریقے سے ایک اس میں جو میرے قرارداد میں چھٹی شک ہے، یہ ہے تو سوچ میری کئی سال پرانی، لیکن اتفاق سے چونکہ میں کل ہی صوبائی اسمبلی میں جمع کرا چکا ہوں اور رات مجھے یہ سوچنے کو ایک تصور آیا کہ یہ تو موجودہ حالات کے عین مطابق اس بیماری کا بھی حل ہے. اور وہ میری سوچ یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جب بھی الیکٹ ہو، وزیر اعلیٰ صوبوں کا جب بھی الیکٹ ہو، وہ الیکٹ تو ہوگا 51% اکثریت کے ساتھ. لیکن جب ایک بار الیکٹ ہو جائے پھر اسے اتارنے کے لیے 66% ووٹ جو ہے وہ کمپلسری کیا جائے. یہ نہیں کہ 2-3 بندے جو ہیں وہ ہر وقت ڈرونا خواب بنے رہے وزیر اعظم کے لیے اور وزیر اعلیٰ کے لیے. ہاں ایک واضح اکثریت اس کے خلاف ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ملک کے لیے مفید نہیں ہے. تو لہذا عدم اعتماد کا جو حق ہے وہ 51 کو نہیں ہونا چاہیے. 66% جو اکثریت ہے ہاؤس کی، اگر وہ پرائم منسٹر کے خلاف ہو جاتی ہے یا وزیر اعلیٰ کے خلاف ہو جاتی ہے تو پھر عدم اعتماد کا ہونا لازمی قرار دینا چاہیے. اور اس میں ایک اہم ترین شک جو میں نے قرارداد میں ڈالی کہ ہماری ریاست بنی ہے کلمے کے نام پر. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور جب مطلب یہ ہے اور ہمارا آئین بھی وہ ہے کہ پاکستان کا قانون ایسا نہیں بن سکتا جو قرآن و سنت کے متصادم ہے، تو قرآن و سنت کو سمجھنے والے ہاؤس میں ہم کتنے لے کے جاتے ہیں؟ 1% بھی نہیں. ہمارے جیسے جو اکا دکا چلے جاتے ہیں، یہ تو ایک اتفاق کی بات ہے کہ کچھ نہ کچھ لوگ چنے جاتے ہیں. لیکن جس طریقے سے منورٹیز کی سیٹیں فکس ہیں، جس طریقے سے خواتین کی سیٹیں فکس ہیں، اس طریقے سے علماء کرام کی فکس کوٹا 25% منیمم ایوان بالا کے اندر اور قومی اسمبلی کے اندر اور صوبائی اسمبلی کے اندر ہونا چاہیے کہ کم از کم 25% علماء کرام جو ہیں ہر صورت ہاؤس میں جائیں. ہر پارٹی اپنی اپنی نمائندگی کے اعتبار سے علماء کرام اپنی طرف سے وہ لسٹ دیں جو فارغ تحصیل بھی ہوں اور کسی نہ کسی مسجد میں جمعہ پڑھا رہے ہوں. ایسے علماء نہ ہوں جو 2 نمبری کر کے جعلی ڈگریاں لے کے، جیسے پہلے آیا تھا کہ گریجویشن ہونی چاہیے اور کئیوں نے گریجویشن کی جعلی ڈگریاں بنوا لی اور کئیوں نے مدرسوں کی جعلی ڈگریاں بنوا لی. تو ڈگری کے بعد نہیں ہے، کئیوں نے مدرسوں کی جعلی ڈگریاں بنوا لی. تو ڈگری کے بعد نہیں ہے، اس کے پاس درس نظامی کی ڈگری بھی ہونی چاہیے اور کسی نہ کسی مسجد کا وہ امام یا خطیب ہونا چاہیے. ان لوگوں کو 25% کا جو کوٹا ہے اگر ہاؤس میں ہم لے آتے ہیں تاکہ جو دین کو سمجھتے ہیں وہ ہاؤس کی رہنمائی کر سکیں، قانون اور آئین کی پاسداری کر سکیں کہ کیا کوئی چیز خلاف قانون اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے خلاف تو نہیں جا رہی. تو لہٰذا علماء کرام کی نشستیں مخصوص کی جائیں تاکہ ہمارا ہاؤس جو ہے وہ سچ مچ جو ہے اسلامی طریقے کے ساتھ آگے چلایا جا سکے. اور سینٹ کے لیے میری تجویز یہ ہے کہ ایوان بالا جو ہے اس میں ہمارے جیسے عام بندے نہیں جانے چاہیے. اس میں صرف وہ لوگ ہوں جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہوں. اس میں میری تجویز یہ ہے کہ 20% علماء کا کوٹا کریں، 20% ریٹائرڈ ججز کا کوٹا رکھیں، 20% ریٹائرڈ جرنیل یا ریٹائرڈ فوجی افسران اور ریٹائرڈ بیوروکریٹس ان کا کوٹا رکھیں. اور اسی طریقے سے 20% جو کوٹا ہے وہ خواتین کا رکھیں. اور خواتین کے اندر بھی انہی ٹیئرز کے اندر میں سے جو علم کو دین کو سمجھتی ہیں، جو فوج سے ریٹائر ہیں، جو بیوروکریسی سے ریٹائر ہیں، جو عدلیہ سے ریٹائر ہیں، وہی خواتین ایوان بالا میں جائیں تاکہ وہ جو سپیریئر ایوان ہے تو وہ تو ایسے سپیریئر لوگوں کا ہونا چاہیے جو تمام معاملات کو اپنے ایکسپیرینس، اپنے تجربے، اپنی قابلیت کے بنا پر اوپر سے وہ شیلٹر بھی دیں
اور اس کو واچ بھی کریں اور نگرانی بھی کریں. تو بہرحال کل میں نے یہ پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ چودھری پرویز الہی صاحب اس کو پسند فرمائیں گے اور جب یہ ہاؤس میں آ جائے گی تو اکثریت رائے سے اللہ کے فضل و کرم سے یہ پاس ہوگی اور قومی اسمبلی نے اگر اس کو قانون کی شکل دے دی اور یہ قانون بننا ہے 51% کی اکثریت سے. جب 51% کی اکثریت اس قانون کو بنا دے گی تو پھر کم از کم ملک کا پاکستان کا کبھی بھی وزیر اعظم اور کبھی بھی کسی صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ڈاما ڈول اور اکا دکا ووٹ سے گھبراتا ہوا نظر نہیں آئے گا. پھر پاکستان میں استحکام بھی آئے گا اور اس میں پاکستان کے اندر جو باوقار طریقے سے سیاسی سٹرگل جو ہے اس کا دور شروع ہو جائے گا. اچھا میاں صاحب